صفا کا خدا اور خود مصطفیٰ، مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں، کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں، کیوں کہوں میرا کوئی سہارا نہیں، میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں، میں مدینے سے لیکن بہت دور ہوں، یہ خلش میرے دل کو گوارا نہیں، یہ خلش میرے دل کو گوارا نہیں، مصطفیٰ کا خدا اور خود مصطفیٰ، آپ کا ذکر ہے خاص ذکر خدا، من احبنی فقد احب اللہ، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، حضور نے فرمایا من احبنی، جس نے مجھ مصطفیٰ سے محبت کی، کوئی شک نہیں اس نے اللہ سے محبت کی، اور حضور کا ذکر اللہ کا ذکر ہے، اللہ فرماتا ہے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو اپنے ذکروں میں